غمِ نگاہِ شوق کی حیرانیوں کو کیا کہہ رہی ہے, انہیں بلا بھی لیا اعتبار بھی نہ کیا. تو جناب عمیر نجمی صاحب, ہمیں ابھی تک یقین نہیں آ رہا کہ آپ وہ ہوا کس وجہ سے. جناب عمیر نجمی صاحب, السلام علیکم. سب سے پہلے تو یہاں بلانے کے لیے سب کا بہت شکریہ. ایک غزل کے کچھ اشعار. میرا ہاتھ پکڑ لے پاگل جنگل ہے, میرا ہاتھ پکڑ لے پاگل جنگل ہے, جتنا بھی روشن ہو جنگل جنگل ہے. میرا ہاتھ پکڑ لے پاگل جنگل ہے, جتنا بھی روشن ہو جنگل جنگل ہے. میں ہوں تم ہو بیلیں پیڑ پرندے ہیں, میں ہوں تم ہو بیلیں پیڑ پرندے ہیں, کتنے عرصے بعد مکمل جنگل ہے. میں ہوں تم ہو بیلیں پیڑ پرندے ہیں, کتنے عرصے بعد مکمل جنگل ہے. مجھ میں کوئی گوشہ بھی آباد نہیں, مجھ میں کوئی گوشہ بھی آباد نہیں, جنگل ہے سرکار مسلسل جنگل ہے. مجھ میں کوئی گوشہ بھی آباد نہیں, جنگل ہے سرکار مسلسل جنگل ہے. نقاب اڑا تو مجھے سرخ لب دکھائی دیے, نقاب اڑا تو مجھے سرخ لب دکھائی دیے, وہ دو دیے جو ہوا کے سبب دکھائی دیے. نقاب اڑا تو مجھے سرخ لب دکھائی دیے, وہ دو دیے جو ہوا کے سبب دکھائی دیے. میں جزوی اندھا تھا دو چار رنگ دکھتے تھے, میں جزوی اندھا تھا دو چار رنگ دکھتے تھے, مگر جب اس نے کہا دیکھ سب دکھائی دیے. میں جزوی اندھا تھا دو چار رنگ دکھتے تھے, مگر جب اس نے کہا دیکھ سب دکھائی دیے. نظر جھکی ہی نہ تھی اس سے قبل حیرت ہے, نظر جھکی ہی نہ تھی اس سے قبل حیرت ہے, کہ اس کے پاؤں بچھڑنے کی شب دکھائی دیے. اور جھک کے چلتا ہوں کہ قد اس کے برابر نہ لگے, جھک کے چلتا ہوں کہ قد اس کے برابر نہ لگے, دوسرا یہ کہ اسے راہ میں ٹھوکر نہ لگے. جھک کے چلتا ہوں کہ قد اس کے برابر نہ لگے, دوسرا یہ کہ اسے راہ میں ٹھوکر نہ لگے. کیا کہنا, ماؤں نے چومنے ہوتے ہیں بریدا سر بھی, ماؤں نے چومنے ہوتے ہیں بریدا سر بھی, ان سے کہنا کہ کوئی زخم جبی پر نہ لگے. سبحان اللہ, ماؤں نے چومنے ہوتے ہیں بریدا سر بھی, ان سے کہنا کہ کوئی زخم جبی پر نہ لگے. نیم تاریخ سا ماحول ہے درکار مجھے, نیم تاریخ سا ماحول ہے درکار مجھے, ایسا ماحول جہاں آنکھ لگے ڈر نہ لگے. نیم تاریخ سا ماحول ہے درکار مجھے, ایسا ماحول جہاں آنکھ لگے ڈر نہ لگے. یہ طلبگار نگاہوں کے تقاضے ہر سو, یہ طلبگار نگاہوں کے تقاضے ہر سو, کوئی تو ایسی جگہ ہو جو مجھے گھر نہ لگے. یہ طلبگار نگاہوں کے تقاضے ہر سو, کوئی تو ایسی جگہ ہو جو مجھے گھر نہ لگے. تم نے چھوڑا تو کسی اور سے ٹکراؤں گا میں, تم نے چھوڑا تو کسی اور سے ٹکراؤں گا میں, کیسے ممکن ہے کہ اندھے کا کہیں سر نہ لگے. تو کسی اور سے ٹکراؤں گا میں, تم نے چھوڑا تو کسی اور سے ٹکراؤں گا میں, کیسے ممکن ہے کہ اندھے کا کہیں سر نہ لگے. اور آخر میں ایک غزل کے کچھ اشعار. کھیل دونوں کا چلے,
تین کا دانا نہ پڑے کھیل دونوں کا چلے تین کا دانا نہ پڑے سیڑھیاں آتی رہیں سانپ کا کھانا نہ پڑے کھیل دونوں کا چلے تین کا دانا نہ پڑے سیڑھیاں آتی رہیں سانپ کا کھانا نہ پڑے دیکھ معمار پرندے بھی رہیں گھر بھی بنے دیکھ معمار پرندے بھی رہیں گھر بھی بنے نقشہ ایسا ہو کوئی پیڑ گرانا نہ پڑے دیکھ معمار پرندے بھی رہیں گھر بھی بنے نقشہ ایسا ہو کوئی پیڑ گرانا نہ پڑے زخم ایسا ہجر ایسا ہو کہ چہرے پہ نظر آ جائے ہجر ایسا ہو کہ چہرے پہ نظر آ جائے زخم ایسا ہو کہ دکھ جائے دکھانا نہ پڑے زخم ایسا ہو کہ دکھ جائے دکھانا نہ پڑے پاک سے وہ نکال لایا ہوں وہ پوری غزل سنا دیں پرندے والی جی بڑے تحمل سے رفتہ رفتہ نکالنا ہے بڑے تحمل سے رفتہ رفتہ نکالنا ہے بچا ہے تجھ میں جو میرا حصہ نکالنا ہے یہ روح برسوں سے دفن ہے تم مدد کرو گے یہ روح برسوں سے دفن ہے تم مدد کرو گے بدن کے ملبے سے اس کو زندہ نکالنا ہے یہ روح برسوں سے دفن ہے تم مدد کرو گے بدن کے ملبے سے اس کو زندہ نکالنا ہے نظر میں رکھنا کہیں کوئی غم شناس گاہک نظر میں رکھنا کہیں کوئی غم شناس گاہک مجھے سخن بیچنا ہے خرچہ نکالنا ہے سبحان اللہ مقرر سر نظر میں رکھنا کہیں کوئی غم شناس گاہک مجھے سخن بیچنا ہے خرچہ نکالنا ہے میں ایک کردار سے بڑا تنگ ہوں قلمکار میں ایک کردار سے بڑا تنگ ہوں قلمکار مجھے کہانی میں ڈال غصہ نکالنا ہے میں ایک کردار سے بڑا تنگ ہوں قلمکار مجھے ایک کہانی میں ڈال غصہ نکالنا ہے نکال لایا ہوں ایک پنجرے سے ایک پرندہ نکال لایا ہوں ایک پنجرے سے ایک پرندہ اب اس پرندے کے دل سے پنجرہ نکالنا ہے نکال لایا ہوں ایک پنجرے سے ایک پرندہ اب اس پرندے کے دل سے پنجرہ نکالنا ہے تجھے نہ آئیں گی مخلص کی مشکلات سمجھ تجھے نہ آئیں گی مخلص کی مشکلات سمجھ میں چھوٹے لوگوں کے گھر کا بڑا ہوں بات سمجھ تجھے نہ آئیں گی مخلص کی مشکلات سمجھ میں چھوٹے لوگوں کے گھر کا بڑا ہوں بات سمجھ میرے علاوہ ہیں 6 لوگ منحصر مجھ